آتے پاک سے پہلے چند شعر قرآن کے اوپر پڑھ رہا ہوں. اس کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم شان ہے, اس کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم شان ہے, اس کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم شان ہے. اس بشر کا جنت میں داخلہ نہیں ہوتا, اس بشر کا جنت میں داخلہ نہیں ہوتا, اس بشر کا جنت میں سنت کا